अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको सियत, ईमान और आफियत अता फरमाए। दोस्तों, पिछली दो वीडियो में मैंने शुगर के बारे में मालूमात अर्ज की थी और इलाज के 4 स्टेप बताए थे। आज इंशाल्लाह इस वीडियो में मजीद शुगर की मालूमात और इलाज का जो पहला स्टेप मैंने अर्ज किया था DIP डाइट, और इंशाल्लाह इसके मजीद आपको जो है ना फायदे अर्ज करने की कोशिश करूंगा। इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। देखिए दोस्तों, जब हमारी जो है ना तबीयत खराब होती है, बुखार होता है या हमारे जो है ना जिस्म में कोई इस तरह के सिम्टम आ रहे होते हैं, तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर हमें जो है ना टेस्ट कराने के लिए कहता है। हम टेस्ट करा के जो है ना आते हैं, वो रिपोर्ट डॉक्टर को देते हैं। डॉक्टर जो है ना हमारी रिपोर्ट देखता है, शुगर हमारी 200 आ रही होती है, तो डॉक्टर हमें कहता है कि आपकी शुगर हाई है, आपको जो है ना गोली खानी पड़ेगी। या फिर जो है ना 120 या 150 आ रही होती है, तो फिर भी हमें डॉक्टर मेडिसिन दे देता है कि कहते हैं एहतियातन आप जो है ना मेडिसिन खा लें, ताकि जो है ना आपकी शुगर जो है ना मजीद हाई ना हो, कंट्रोल रहे। इस तरह जो है ना डॉक्टर हमें जो है ना अंग्रेजी दवाइयों पे लगा देता है। देखिए दोस्तों, डॉक्टर जो है ना कैसे ये डिसाइड करता है कि जो है ना आपकी 200 शुगर ज्यादा है या आपकी 120-30 जो है ना शुगर ज्यादा होने वाली है। देखिए, मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों को बताया था कि हमारे 1 लीटर खून में 2.5 ग्राम शुगर हो तो ये शुगर नॉर्मल है, ज्यादा नहीं है। तो इसी तरह जो है ना अगर हमारी पूरी बॉडी से जो है ना हमारी शुगर की रिपोर्ट 250 तक आ रही है, तो ये शुगर नॉर्मल है, ये शुगर हाई नहीं है, हमें दवाई इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। तो इस तरह जो है ना डॉक्टर ये कैसे डिसाइड कर लेता है कि आपकी शुगर 200 आ रही है या जो है ना 150 आ रही है, 120-30 आ रही है, आपकी शुगर ज्यादा है, कि ये डिसाइड कैसे करें? डॉक्टर के कहने पे जो है ना डॉक्टर का कहना मान लें, या जो है हमें कौन गाइड कर रहा है, या जो है ना अल्लाह ताला ने हमें कुरान पाक में बताया, या हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें बताया? क्या यह दीनी किताबों के अंदर ये बात मौजूद है कि आपकी 250 से जो है ना शुगर कम आ रही है, 250 तक आ रही है, तो आप नॉर्मल हैं, आपको दवाई लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी? तो दोस्तों, इस तरह की बात नहीं है। ये डिसाइड करने वाले कौन है, ये गाइडलाइन देने वाले कौन है? ये अमेरिका मेडिकल कॉलेज में जो प्रोफेशनल डॉक्टर हैं, वो वहां बैठ के ये डिसाइड करते हैं। वो मशवरा करके वो गाइडलाइन जो है ना वो पूरी दुनिया में देते हैं। डॉक्टर भी उनसे ये गाइडलाइन लेके उनकी गाइडलाइन को फॉलो करते हैं। तो अब मैं आप लोगों को बताऊं कि जो है ना 2022 में 6 मार्च को उन्होंने जो है ना गाइडलाइन शुगर की जो है ना तब्दील की है, बदल दी है। अब उन्होंने जो है ना ये गाइडलाइन दी है कि अगर किसी की 250 तक शुगर आ रही है बगैर इंसुलिन के, बगैर दवाइयों के, तो वो शुगर नॉर्मल है, ये हाई नहीं है, इनको मेडिसिन खाने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये गाइडलाइन डॉक्टरों ने आपको नहीं बताई। डॉक्टर बताते हैं तो फंसते हैं, क्योंकि डॉक्टर तो 120, 150 वाले को, 200 वाले को जो है ना वो दवाई दे रहे हैं। इस तरह जो है डॉक्टर आपको नहीं बताएंगे। अगर वो बताते हैं तो 70% लोग ऐसे हैं शुगर के मरीज जिनकी शुगर 250 से कम है। जो है ना अगर ये गाइडलाइन बताते हैं लोगों को, तो फिर जो है ना 70% लोग तो दवाइयां छोड़ देंगे। अब उनकी इतनी दवाइयां बिकेंगी नहीं, तो उनकी दुकानदारी नहीं होगी। इस तरह जो है ना वो डॉक्टर आपको गाइडलाइन नहीं देंगे। तो इस तरह जो है हमने गाइडलाइन को फॉलो नहीं करना, हमने ये गाइडलाइन नहीं देखनी, हमने अपनी बॉडी को देखना है। हमारी बॉडी जो है ना जो सिम्टम दे रही है, हमने अपने सिम्टम को देखना है, हमने अपनी बॉडी को समझना है, हमने अपनी बॉडी को समझ कर जो है ना हमने अपना इलाज करना है। हमने किसी गाइडलाइन को नहीं देखना। लेकिन ये जो मैंने आपकी मालूमात में जो है ना इजाफा किया है कि इस तरह जो है ना बात है, तो इस तरह जो है ना दोस्तों हमें अपना इलाज घर में कर लेना चाहिए। इसलिए मैं कहता हूं कि हम खुद अपनी बॉडी को समझें, खुद डॉक्टर बने, खुद जो है ना अपना इलाज घर में करें, DIP डाइट से करें, अंग्रेजी दवाइयों से जान छुड़ाएं। देखिए, आपकी जो है ना शुगर अगर 250 आ रही है, डॉक्टर आपको गोली देता है, कहता है ये गोली खाएं। गोली खाने के बाद आपकी शुगर जो 250 थी, अब गोली खाने के बाद 150 आ गई है। वो 100 mg शुगर आपकी कहां गई? वो जो 100 mg शुगर थी, गोली ने हमारे ब्लड से वो शुगर निकाल के हमारी किडनी में, हमारे लिवर में और हमारे जो है ना जोड़ों में जो है ना उस शुगर को वहां जाके रख दिया।
وہ آہستہ آہستہ وہ وہاں جمع ہوتی رہے گی اور کچھ عرصے کے بعد جو ہے نا وہ ہماری کڈنی کو ہمارے لیور کو جو ہے نا ڈیمیج کر دے گی یا جو ہے نا وہ کینسر میں جو ہے نا تبدیل ہو جائے گی۔ اس لیے میں آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ جو ہے نا آپ گولیوں سے اپنا علاج نہ کریں، آپ جو ہے نا اپنا علاج DIP ڈائٹ سے کریں تاکہ آپ کی جو ہے نا شوگر بالکل ختم ہو جائے، جو آپ کی باڈی سے نکل جائے۔ یہ تو وہ والی بات آگی، میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ کسی گھر میں جو ہے نا کمرے میں ایک چوہا مر جائے تو کمرے میں جو ہے نا سمیل ہو جاتی ہے، اس کی بدبو ہو جاتی ہے چوہے کے مرنے سے، تو جو ہے نا اس چوہے کو باہر نکالنے کے بجائے کمرے میں کوئی پرفیوم جو ہے نا چھڑک دے یا عطر ڈال دے، جو ہے نا خوشبو آتی رہے تاکہ جو ہے نا چوہے کی سمیل نہ آ رہے۔ اس کا حل یہ تو نہیں ہے، حل اس کا یہ ہے کہ چوہے کو نکال کے باہر پھینک دے جو ہے نا تاکہ سمیل ختم ہو جائے۔ تو اس طرح جو ہے نا ہم نے گولی کھا کے جو ہے نا اپنی شوگر جو ہے نا ٹھیک نہیں کرنی، اپنے بلڈ سے نہیں نکالنی، بلکہ ہم نے DIP ڈائٹ استعمال کر کے جو ہے ہم نے اپنی شوگر کنٹرول کرنی ہے، ہم نے اپنی شوگر کو بالکل جو ہے نا ٹھیک کرنا ہے۔ اس طرح جو میں آپ کہتا ہوں کہ اپنا علاج گھر میں کریں، یہ گولیاں ہمیں نقصان پہنچاتی ہیں۔ تو اسی طرح جو ہے نا میں نے اب کیا کہ آپ DIP ڈائٹ استعمال کریں گے، آپ جو ہے نا ریفائن چیزیں چھوڑ دیں گے، آپ کی شوگر جو ہے نا انشاءاللہ تبارک و تعالی نارمل رہے گی، آپ صحت مند تندرست رہیں گے۔ دیکھیں میں نے آپ لوگوں کو کہا کہ آپ ریفائن چیزیں چھوڑ دیں، DIP ڈائٹ پھل اور سبزیاں استعمال کریں۔ دیکھیں یہ جو ہے نا ڈائٹ ہماری جو ہے نا دو قسم کی ہوتی ہے، ایک جو ہے نا VIP ہوتی ہے، ایک DIP ڈائٹ ہوتی ہے۔ جو VIP ڈائٹ ہوتی ہے نا یہ ریفائن چیزیں ہوتی ہیں۔ اب میں مثال دوں، اگر جو ہے نا کچھ لوگ جو ہوتے ہیں جو ہے نا VIP لوگ ہوتے ہیں، جو ہے نا جب جاتے ہیں ان کے پیچھے 5-7 گاڑیاں جاتی ہیں، کچھ لوگ بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں، جب وہ روڈ پہ جا رہے ہوتے ہیں آگے اشارہ آتا ہے، اشارے پہ نہیں رکتے، اشارے کو جو ہے نا آگے جو ہے نا گائیڈ لائن کو جو ہے نا کراس کر کے چلے جاتے ہیں، کیونکہ ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا، روکنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ میں نے ایک مثال بھی دی تھی کہ ہم بل بھرنے جاتے ہیں تو آفس کے آگے، دفتر کے آگے جو ہے نا قطار میں کھڑے ہوتے ہیں، سیکورٹی گارڈ جو ہے نا ترتیب کے ساتھ ایک ایک بندے کو اندر بھیجتا ہے، وہ بل جمع کرا کے واپس آتا ہے۔ تو جب وہاں پہ جو ہے نا کچھ VIP لوگ، 4-5 لوگ جو ہے نا VIP جو ہوتے ہیں وہ آ جاتے ہیں، وہ اندر ڈائریکٹ گھس جاتے ہیں، ترتیب کو ختم کر دیتے ہیں، اور جو ہے نا جو سیکورٹی گارڈ کھڑا ہوتا ہے اس کو سائڈ کے کر دیتے ہیں۔ وہ بیچارہ روکنے کی کوشش کرتا ہے لیکن وہ رکتے نہیں، اندر جا کے ساری ترتیب کو ختم کر دیتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے نا جو ہماری VIP ڈائٹ ہے یا جو ہم ریفائن چیزیں استعمال کرتے ہیں، یہ VIP چیز ڈائریکٹ ہمارے بلڈ میں جا کے جو ہے نا ہماری شوگر کو جو ہے نا شوٹ کر دیتی ہے، کیونکہ یہ ہضم نہیں ہوتی۔ آپ گولی کھاتے ہیں، یہ جو ہے نا کیا ہے، یہ ریفائن ہے، کیمیکل ہے۔ ریفائن گولی جب ہم کھاتے ہیں ہمارے بلڈ میں جاتی ہے، 15-20 منٹ میں اثر کرنا شروع کر دیتی ہے۔ یہ VIP چیزیں، ریفائن چیزیں جب ہم کھاتے ہیں، یہ ڈائریکٹ ہمارے جو ہے نا بلڈ میں جاتی ہیں، جو ہے نا ابزارب ہوتی ہیں، یہ ڈیجسٹ نہیں ہوتی، ڈائریکٹ جو ہے نا ہمارے جو ہے نا بلڈ میں جا کے نا شوگر کو ہائی کر دیتی ہیں۔ تو آپ ان سے جان چھڑائیں، ان سے دور رہیں، آپ DIP ڈائٹ پہ آئیں۔ DIP ڈائٹ جب آپ پھل اور سبزیاں کھائیں گے، یہ ہضم ہوگی، ڈائجسٹ ہوگی، یہ نا ڈائریکٹ جو ہے نا ہمارے بلڈ میں نہیں جائے گی۔ جب ہم کھائیں گے پہلے اس کو چبائیں گے، جب چباتے ہیں تو ہمارا برین جو ہے نا اندر سگنل دیتا ہے، ہمارے جو بیکٹیریا ہیں ان کو سگنل ملتا ہے کہ جو ہے نا کھانا آنے والا ہے، اب ہم نے اس کو سنبھالنا ہے، کنٹرول کرنا ہے۔ جب ہم کھاتے ہیں تو وہ بیکٹیریا ہمارے جو ہے نا کھانے کو سنبھال لیتے ہیں، جو ہے نا اپنے ہولڈ میں کر لیتے ہیں، اس کے بعد جو ہے نا اس کو ڈیجسٹ کرتے ہیں، پھر جو ہے نا شوگر بناتے ہیں، بلڈ بناتے ہیں، پھر وہ آہستہ آہستہ قطرہ قطرہ ہماری باڈی میں ڈالتے رہتے ہیں۔ اس طرح جو ہے نا ہماری شوگر جو ہے نا ہائی نہیں ہوتی، ہماری شوگر نارمل رہتی ہے۔ جتنا جو ہے نا ہماری باڈی کو منرل کی، شوگر کی ضرورت ہوتی ہے، بیکٹیریا جو ہے نا اتنا ہی جو ہے نا وہ آگے جو ہے نا ہماری باڈی میں نا جو ہے نا حل کرتے ہیں، اس کو بھیجتے ہیں۔ تو آپ DIP ڈائٹ پہ آ جائیں، انشاءاللہ آپ کی شوگر نارمل رہے گی، آپ کا جو ہے نا بلڈ پریشر نارمل رہے گا، آپ کی مزید تمام بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ میری پچھلی ویڈیو جا کے دیکھ لیں، میں نے علاج عرض کیے ہیں، 4 سٹیپ ہیں علاج کے جو ہے نا شوگر کے، آپ ان کو دیکھ کے ان پر عمل کریں، اپنے آپ کو صحت مند تندرست رکھیں۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں، ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحت، ایمان و عافیت عطا فرمائے۔